عبد الرحمن أكرم خان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فقد قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: "لا تسبوا أصحابي فوالذي نفسي بيده، لو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا، ما بلغ مد أحدهم ولا نصفه". محترم صدر جلسة، معزز حكم صاحبان، وعزيز سامي سامعات، بهيو. پردہ نشین و بہنوں آج میں جس موضوع کو لے کر یہاں حاضر ہوا ہوں وہ ہے لا کہیں سے ڈھونڈ کر اسلاف کا قلب و جگر حاضرین مجلس مفکر اسلام علامہ اقبال کا یہ مصرع حساس اور باشعور دلوں کو جھنجوڑ جھنجوڑ کر کہہ رہا ہے کہ اگر پھر سے دنیا میں نظام اسلام کو برپا کرنا ہے اور خلفائے راشدین کا دور پھر سے قائم کرنا ہے تو امت مسلمہ کو اپنے اندر اسلاف کا قلب و جگر پیدا کرنا ہوگا تا خلافت کی بنا دنیا میں ہو پھر استوار تا خلافت کی بنا دنیا میں ہو پھر استوار لا کہیں سے ڈھونڈ کر اسلاف کا قلب و جگر محترم حاضرین ملت اسلامیہ کے لیے ایک بہت بڑا المیہ ہے کہ وہ آج اپنے مایا ناز اسلاف کے پیشے بہار میراث کھو چکی ہے اور ان کے نقوش پاک مٹا کر غیروں کے قدم سے قدم ملا کر چلنے میں فخر محسوس کرنے لگے ہیں اور اپنے اسلاف کے میراث کو گوا دینے کا انجام آخر کار وہی ہوا جو ہونا چاہیے تھا یعنی گوادی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی دی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی سریا سے, سے زمین پر آسمان نے ہم کو دے مارا محترم سامعین ایک رومی سردار مسلمان فوجوں کی تعریف ان الفاظ میں کرتا ہے کہ تم رات میں انہیں دیکھو گے تو ایسا معلوم ہوگا انہیں دنیا سے کوئی تعلق ہی نہیں اور عبادت کی سوا کوئی کام ہی نہیں لیکن دن میں وہ گھوڑے کی پیٹ پر بیٹھے ہوئے اس طرح نظر آئیں گے گویا یہی ان کا کام ہے اسلامی شہ سواروں کے واقعات آج بھی تاریخ کے صفحات پر نمایاں نظر آتے ہیں ان شہ سواروں نے دشت دریا کو سمندر کو اپنے گھوڑوں کے ٹاپوں سے رون ڈالا تھا دشت تو دشت ہے دریا بنا چھوڑے ہم نے دشت تو دشت ہے دریا بنا چھوڑے ہم نے بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے اسلام کے پاس بانوں وہ ہمارے اسلاف ہی تھے جنہوں نے مکی زندگی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھے سے کندھا ملا کر ایمان اسلام تقوی اور احسان کے لے روشن کی ایثار و قربانی کے روشن منارے قائم کیے کھانے کعبہ اور مسجد حرام کو بتوں کی گندگی سے پاک کیا وہ ہمارے اسلاف ہی تھے عرب کے بارہ لاکھ مربع زمین پر اسلامی حکومت کا جھنڈا جن عظیم ہستیوں نے لہرایا وہ ہمارے اسلاف ہی تھے اللہ اکبر یہ ہے ہمارے اسلاف کا خوفناک واقعہ حضرت حبیب بن زید کا دایا بازو اور پھر بایا بازو اور دونوں پیر گھٹنوں تک قلم کر دیے گئے صرف اسی جرم سے کیونکہ انہوں نے مسلمہ کذاب کو نبی ماننے سے انکار کر دیا حضرت عثمان جب ایمان کی دولت سے مالا مال ہوئے تو ان کے چچا ان کو رسی میں باندھ کر خوب پیٹتے حضرت غفاری کو کافر مار مار کر زمین پر لٹا دیتے صرف اسی جرم سے کیونکہ انہوں نے مکہ میں ایمان کا کھلم کھل اعلان کر دیا حضرت عبداللہ ابن مسعود جب کھانے کعبہ میں قرآن کی تلاوت کرتے تو کافر اس قدر تماشا مارتا کیوں ان کے منہ پر نیل پڑ جاتی پھر بھی زبان ساتھیوں سے گویا ہوتی کہ کہو تو کل بھی میں اسی طرح قرآن پڑھوں میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں یہ تو ہیں صرف چند شخصیات لیکن ہماری تاریخ تو بے شمار سلف صالحین کے دل سوز کارناموں سے مزین ہے اور یہی وجہ ہے کہ آج ہم اپنے اسلاف کو بھلا چکے ہیں اب میں اپنی تقریر کا اختتام اس شعر سے کرتا ہوں عطا اسلاف کا جذبے دورو کر عطا اسلاف کا جذب درو کر شریک زمر ایلہ احزن کر خرد کی گتھیا سلجھا چکا میں خرد کی گتھیا سلجھا چکا میں میرے مولا مجھے صاحب جنو کر آمین ثم آمین وآخر دعوانان الحمدللہ بالعالمین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ تھے تو آبا وہ تمہارے مگر تم کیا ہو ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو کبھی خود بے کبھی حالات پہ رونا آیا بات نکلی تو ہر بات پہ رونا آیا آپ کو سمجھا رہے تھے اسلاف کی تاریخ بتا رہے تھے کہ اسلاف کیا تھے اور ہم کیا تھے ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں